बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 जुलाई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सलमान अकरम राजा साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुँचे हैं। पंजाब के जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल हैं उनको फ़ाल करवाने के हवाले से, और काजी फ़ैज़ल साहब बेंच का जो स्टे ऑर्डर है उसको ख़त्म करवाने के लिए बहुत अहम पेशरफ़ सामने आई है। जबकि अतातार वग़ैरह के ख़िलाफ़ आज जो लाहौर हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्राइब्यूनल में समाअत हुई है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इस्लामाबाद में इलेक्शन ट्राइब्यूनल को जो काम से रोका गया था, आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में समाअत हुई, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सनम जावेद की जो रिहाई का हुक्म था, डिस्चार्ज किया गया था गुजरांवाला के मुकदमे से, उस फैसले को चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट में जब आप कोई केस दायर करते हैं तो जो केस दायर करने वाला वकील होता है उसकी जानिब से मुखालिफ जो फ़रीक है उसको नोटिस जारी किया जाता है और उसको इन्फॉर्मेशन दी जाती है कि ये केस सुप्रीम कोर्ट में दायर हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट में जो केस दायरगी है तो रजिस्ट्रार ऑफिस उसकी स्क्रूटनी भी कर लेता है, नोटिस भी जारी कर देता है, रिकॉर्ड भी मंगवा लेता है। ये सारा काम रजिस्ट्रार ऑफिस करके रखता है। आम केसेस की बात कर रहा हूँ। तो उसके बाद जब केस बेंच में समाअत के लिए मुकर्रर होता है तो फिर ना नोटिसों का कोई प्रोसेस होता है और ना ही कोई ऐसा, ये मैं आपको अपीलों की बात कर रहा हूँ। जो तो डायरेक्ट 184(3) में जाते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो उसको देखना होता है अदालत ने कि वो उसके ऊपर नोटिस जारी करती है। जो अर्जेंट मैटर्स होते हैं, जो रूटीन के मैटर्स हैं, उसमें तमाम कार्रवाई रजिस्ट्रार ऑफिस पहले ही मुकम्मल कर रखता है और फिर उसके बाद जब मामला जाता है बेंच के सामने तो बेंच पहली तारीख पर ही सुन के डिसाइड कर देता है या एक दो तारीखें पड़ती हैं मैक्सिमम। असल चीज़ होता है केस समाअत के लिए मुकर्रर ही नहीं होते आम केसेस, जिसकी वजह से 2017-18 की अब अपीलें लगी हैं, फौजदारी अपीलें। तो ये एक अहम चीज़ होती है। तो पंजाब हुकूमत ने पीटीआई कारकुन सनम जावेद को 9 मई के मुकदमे से डिस्चार्ज करने का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है। सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड, ये बेसिकली जो पंजाब हुकूमत के एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड होंगे। सुप्रीम कोर्ट केस करने के लिए आपको 2 वकला हायर करने पड़ते हैं, एक एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड होते हैं और एक मेन कौंसल होती है। जो एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड है वो तमाम जो डॉक्यूमेंट्स का काम है वो करता है और जो ओरिजिनल कौंसल है वो आर्गूमेंट्स करती है। तो चूँकि सुप्रीम कोर्ट में 2 वकला को एडजस्ट करने का रूल्स बनाए हुए हैं कि आप 2 वकील करेंगे सुप्रीम कोर्ट में। तो जो पंजाब हुकूमत के एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड थे उनकी जानिब से भिजवाया गया नोटिस सनम जावेद को मौसूल हो गया। पंजाब हुकूमत ने 2 रुकनी बेंच के फैसले के खिलाफ अपील दायर की है और अब देखना यह है कि काजी फ़ैज़ल साहब का जो जजेस कमेटी है वो क्या इसको भी अर्जेंट मुकर्रर करती है, चूँकि ऐसे केसेस तो सालों बाद लगते हैं, आम रूटीन के जो ऐसे मुकदमात होते हैं। इलेक्शन ट्राइब्यूनल से मुतल्लिक बहुत बड़ी पेशरफ सामने आई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। आप जानते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने बड़े तगड़े अंदाज में कार्रवाई को आगे बढ़ाया। तमाम फॉर्म 45 भी, तमाम जो मुख्तलिफ फ़रीक़ैन के जवाब हैं वो भी जमा करवा लिए और वो भी रिकॉर्ड का हिस्सा बना दिया। मुसद्दक़ा कॉपीज़ भी फ़रीक़ैन को देने का हुक्म दिया। फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हुक्म दिया, उनकी जानिब से मुसद्दक़ा कॉपीज़ जमा करवा दी गई। अब आखिरी काम था जो वहाँ पर सिस्टम था प्रिजाइडिंग अफसर के पास जिस पर अपलोड होना था, नताइज अपलोड होने थे, EMS सिस्टम जिसको कहा गया था, उसके नताइज आने हैं। बाकी तमाम प्रोसेस मुकम्मल हो चुका है। 7 जून को एक रिटायर्ड जजेस पर मुश्तमिल ट्राइब्यूनल बनाए जाते हैं, एक भावलपुर के लिए और एक पिंडी के लिए। और फिर उसके बाद जब ये सारा मामला हो जाता है तो पिंडी के ट्राइब्यूनल में जो जस्टिस रिटायर्ड शकूर साहब थे उनके पास इस्लामाबाद के केसेस को भी ट्रांसफ़र कर दिया जाता है और 10 जून को केस ट्रांसफ़र करने का हुक्म दिया जाता है। ये मामला जाता है तारिक जहांगीरी साहब को ट्रांसफ़र करने का आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में। आमिर फ़ारूक साहब पहल तो बड़ा सख्त एक्शन लेते हैं। नून लीगी जो MNA हैं उनको तौहीन अदालत का शो काज नोटिस जारी करते हैं कि आपने जज पर मुतासिब होने का किन ग्राउंड्स पर आपने इल्ज़ाम लगाया है। फिर हम देखते हैं कि ये मामला चलते चलते तारिक जहांगीरी साहब कार्रवाई शुरू कर देते हैं। तारिक जहांगीरी साहब दोबारा एक्टिव अंदाज में रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत करने का कह के कार्रवाई शुरू कर देते हैं कि इतने में आमिर फ़ारूक साहब स्टे ऑर्डर जारी कर देते हैं और ट्रायल शुरू करने से रोक देते हैं, जिसकी वजह से फिर ट्राइब्यूनल में काम रुक गया। तो आज 22 जुलाई से आमिर फ़ारूक साहब ने कहा था कि मैं रोज़ाना की बुनियाद पर जो ट्राइब्यूनल तब्दीली का केस है उसको रोज़ाना की बुनियाद पर सुन के तो उसको जल्द डिसाइड कर देंगे। आज भी जब यही बात हुई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से जो PTI उम्मीदवार आमिर मुग़ल के वकील शुएब शाहीन ने हुक्म इम्तना ख़त्म करने की इस्तदा की। शुएब शाहीन ने कहा कि ऑर्डीनेंस एक्ट बन चुका है, हमने उससे चैलेंज किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि
ہم اس کو روزانہ کی بنیاد پہ اسی وجہ سے سن رہے ہیں کہ اس کو ہم جلد ڈیسائیڈ کر دیں اور حکم امتناع کی ضرورت ہی نہ رہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ عدالت نے حکم امتناع ختم نہیں کیا، اور عدالت نے کہا کہ ہم اس کو اسی وجہ سے روزانہ کی بنیاد پہ سماعت کر رہے ہیں کہ ہم اس کو جلد ڈیسائیڈ کر دیں گے۔ ساتھ عامر فاروق صاحب نے بڑا اہم سوال پوچھا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے، جس کے اوپر آج الیکشن کمیشن نے کچھ دلائل دیے ہیں اور کچھ دلائل کل کے لیے طلب کیے ہیں۔ عامر فاروق صاحب نے کہا کہ ایک اہم نقطہ ذہن میں آیا ہے، اس سے متعلق وکیل الیکشن کمیشن جواب دیں۔ الیکشن کمیشن نے ٹرائبونل جج تقرری سے پہلے، جب ٹرائبونل کے ججز کی تقرری تھی تو اس وقت تمام ہائی کورٹ کے چیف جسٹسز کو لکھا تھا اور مشاورت کے بعد ججز تعینات ہوئے۔ عامر فاروق صاحب نے سوال کیا کہ جب جج کی تعیناتی مشاورت سے ہوتی ہے عدالت کے یا چیف جسٹس آف ہائی کورٹ کے، تو جب آپ نے اس کو ٹرانسفر کرنا ہے تو پھر آپ اپنی مرضی سے کیسے ٹرانسفر کر سکتے ہیں؟ آپ ہائی کورٹ کو بیچ میں سے نکال کیسے سکتے ہیں؟ آپ ہائی کورٹ کو بالکل اس میں سے آؤٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ عامر فاروق صاحب نے کہا ایک نقطہ ہے، الیکشن کمیشن ہے، ٹرائبونل جج تقرر سے پہلے چیف جسٹس ہائی کورٹ سے مشاورت کرنا ہوتی ہے، کمیشن کے بعد ٹرائبونل خود سے تبدیل کر دے، پھر تو تفریق آ گئی نا۔ پہلی تقرری کی مشاورت کا مقصد تو پھر ختم ہی ہو گیا، آپ پھر عدلیہ کو اس سے نکال ہی دیتے ہیں۔ یہ معاملہ ہم نے دیکھنا ہے۔ الیکشن کمیشن سے پوچھیں گے کہ کیا آپ قانون یا اس کی منشا کو شکست دے رہے ہیں؟ عدالت نے اسلام آباد کے الیکشن ٹرائبونل تبدیلی کے خلاف درخواستوں پر سماعت کل تک ملتوی کر دی، اور الیکشن کمیشن کے وکیل سے کہا کہ کل بھی آپ نے اپنی جو عدالت نے حکم دیا کہ آپ اپنے دلائل جاری رکھیے گا اور آپ اپنے دلائل کل مکمل کیجیے گا۔ دوسری طرف جو بہت اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، جسٹس انوار حسین صاحب جو لاہور کے الیکشن ٹرائبونل ہیں، ان کی جانب سے سماعت ہوئی عطا تارڑ کی NA 127 سے پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ لاہور ہائی کورٹ میں قائم الیکشن ٹرائبونل کے جج جسٹس انوار حسین نے NA 127 سے PTI کے ناکام امیدوار ظہیر عباس کھوکھر کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے ریمارک دیا کہ سپریم کورٹ نے ہمیں بطور الیکشن ٹرائبونل کام سے روک رکھا ہے، جب تک سپریم کورٹ کا حتمی فیصلہ نہیں آتا الیکشن پٹیشن پر سماعت آگے نہیں بڑھاتے۔ الیکشن ٹرائبونل نے حلقہ NA 127 سے عطا تارڑ کی کامیابی کے خلاف انتخابی عذرداری پر سماعت ملتوی کر دی۔ PTI کے ناکام امیدوار ظہیر عباس کھوکھر کی انتخابی عذرداری پر الیکشن ٹرائبونل نے وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ اور الیکشن کمیشن کو اصل فارم 45 اور 47 جمع کروانے کا حکم دے رکھا ہے۔ ٹرائبونل نے عطا تارڑ کو بیان حلفی بھی جمع کروانے کا حکم دے رکھا ہے۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو بھی متعلقہ دستاویزات کے ساتھ بیان حلفی کے ساتھ جمع کروانے کا حکم دے رکھا ہے۔ یہ آرڈرز پہلے ہی ہو چکے ہیں، اب اگر ٹرائبونل تبدیل بھی ہو جائے فار دی سیک آف آرگومنٹس تو یہ آرڈر اپنی جگہ ایگزسٹ کرتے ہیں۔ ان آرڈرز کو نیا آنے والا ٹرائبونل نہیں ختم کر سکتا جب تک کہ یہ معاملہ کسی بڑی عدالت میں جائے اور بڑی عدالت سے یہ ختم نہ ہو، تو ان کو فارم 45 47 بیان حلفی کے ساتھ اوریجنل جمع کروانے پڑیں گے۔ اسی طرح اور بھی پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی درخواستوں پر آج سماعت ہوئی ہے، چونکہ لاہور کے کیسز کو، لاہور ڈویژن کے کیسز کو ڈیل کر رہے ہیں جسٹس انوار حسین صاحب، تو چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کی جانب سے تو کہہ دیا گیا ہے کہ جو پہلے سے ججز تعینات ہیں وہی برقرار رہیں گے، وہی بحال رہیں گے، اور اگر وہ بحال رہیں گے تو جسٹس انوار حسین صاحب ہی لاہور کے باقی مقدمات کو بھی سنیں گے۔ لیکن اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا کہ مشاورت ہو جائے، مشاورت کے بعد سپریم کورٹ فوری طور پر اس کیس کو مقرر کر دے گی۔ لاہور ہائی کورٹ سے تو میڈیا کے ذریعے خبریں سامنے آئیں کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے انکار کر دیا، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان اس حوالے سے بالکل خاموش ہے۔ نہ ابھی تک کوئی یہ خبر سامنے آئی ہے کہ الیکشن کمیشن نے کوئی سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہو، چونکہ الیکشن کمیشن بینیفیشری ہے اسٹے آرڈر کا، وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے معاملہ جتنا عرصہ لٹکا رہے گا، پنجاب کے جو ٹرائبونل ہیں وہ لٹکے رہیں، لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب ان کو سکھ کی سانس نہیں لینے دیں گے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کی درخواست پر جسٹس شاہد کریم صاحب نے حکم دیا تھا کہ جو چیف جسٹس کے نامزد ٹرائبونل ہیں ان کو تعینات کیا جائے اور نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے، اور اگر نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن نہیں جاری کرتا تو پرزیوم کیا جائے گا کہ نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے اور چیف جسٹس کو فائلیں بھجوائی جائیں اور وہ علاقہ وائز کام تقسیم کر دیں۔ وہ چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب کر گئے، اس کے بعد کام شروع ہو گیا، الیکشن کمیشن پہنچ گیا سپریم کورٹ میں قاضی فائزہ صاحب نے 5 رکنی بینچ بنا دی اور 5 رکنی بینچ نے اسٹے آرڈر جاری کر دیا۔ اس اسٹے آرڈر کے بعد عدالت کی جو یہ 4 جولائی کی بات ہے، آج کیا ہے 22 جولائی ہے، تو تقریباً 3 ہفتے گزر چکے ہیں اس اسٹے آرڈر کو، جس کی وجہ سے جو عوام کے مینڈیٹ کا پنجاب کا معاملہ ہے وہ لٹکا ہوا ہے اور اس کے اوپر کوئی پیش رفت سامنے نہیں آ رہی۔
لیکن پنجاب میں الیکشن ٹرائبونلز کو فعال بنوانے کے لیے سلمان اکرم راجہ صاحب نے 4 جولائی کے سپریم کورٹ کے فیصلے کو جو انٹرم آرڈر تھا اس کے خلاف نظر ثانی کی درخواست دائر کر دی ہے۔ درخواست گزار کی جانب سے موقف اپنایا گیا ہے کہ 4 جولائی کو جاری فیصلے میں الیکشن کمیشن کو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے مشاورت کرنے کی ہدایت کی گئی تھی۔ سپریم کورٹ نے مشاورت کے حوالے سے کوئی گائیڈ لائنز مہیا نہیں کی۔ چیف جسٹس کی جانب سے کسی بھی جج کی تعیناتی کو سب سے معتبر تصور کیا جاتا ہے۔ درخواست گزار نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے ٹرائبونلز کے لیے تعینات ججز کا فیصلہ درست تھا۔ الیکشن کمیشن کا لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے تعینات ججز کو نہ ماننے کے پیچھے قانونی جواز موجود نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کے 2 ججز نے الیکشن کمیشن کا موقف غلط قرار دیا کہ ان کے پاس ٹرائبونلز کے لیے ججز منتخب کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ درخواست گزار سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کرنا درست نہیں ہے۔ سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے ٹرائبونلز کے لیے تعینات ججز کی نامزدگی معطل نہیں کی۔ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے ٹرائبونلز کے لیے نامزد جج ہی موجود ہیں۔ الیکشن کمیشن لاہور ہائی کورٹ سے نامزد ججز پر مشاورت کرے اور وجوہات پیش کرے۔ انہوں نے کہا پنجاب میں کام جاری رکھنے والے الیکشن ٹرائبونلز کو بحال کیا جائے۔ مشاورت کا مطلب الیکشن کمیشن نامزد ججز پر ٹھوس وجوہات پیش کرے۔ الیکشن کمیشن کے پاس لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے نامزد ججز کی تعیناتی کو نہ ماننے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ پنجاب میں الیکشن ٹرائبونلز میں کام کرنے والے ججز کے دائرۂ کار کا تعین کرنے کا اختیار صرف لاہور ہائی کورٹ کے پاس ہے اور یہ لاہور ہائی کورٹ کے اختیارات کو کم کرنے کے مترادف ہے، جو اس میں دخل اندازی کرنے کے مترادف ہے۔ اب ان کو تو یہ لگتا تھا کہ یہ معاملہ یہاں پر زیر التوا رہے گا، پنجاب کے جو ٹرائبونل ہیں وہ غیر فعال رہیں گے۔ اب آگے سپریم کورٹ میں کیس چونکہ یہ آئین اور قانون کی منشا کے مطابق نہیں ہے تو لیٹ لگے گا، لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب الیکشن کمیشن کو اور جو مسلم لیگ نون کے فارم 47 پر کامیاب امیدوار ہیں ان کو سانس نہیں لینے دیں گے، جس کی وجہ سے انہوں نے ایک بڑی تگڑی ریویو پٹیشن فائل کی ہے اور ساتھ انہوں نے جلد سماعت کی بھی استدعا کی ہے کہ اس کیس کو اسی ہفتے سماعت کے لیے مقرر کیا جائے اور 4 جولائی کا جو فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔